سننے اور سنانے سے پہلے ایک بار اور بارگاہ رسالت میں بآواز بلند ہدیہ درود کا نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم والیہ و بارک وسلم صلاتا و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ کہیں کہیں آپ بھی ہمارے ساتھ شریک ہو جائیں گے تو انشاء اللہ تعالی سننے اور سنانے میں مزید لطف آئے گا اور مضبوطی ملے گی اور حوصلہ افزائی بھی ہوگی۔ باطل نے جب جب بدلے ہیں تیور، باطل نے جب جب بدلے ہیں تیور، آیا ہے تب تب میری زباں پر۔ باطل نے جب جب بدلے ہیں تیور، آیا ہے تب تب میری زباں پر۔ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر۔ پیارے نبی نے جینا سکھایا، پیارے نبی نے جینا سکھایا، با خدا انسان ہم کو بنایا، با خدا انسان ہم کو بنایا۔ پہنایا اخلاق و ایمان کا زیور، پہنایا اخلاق و ایمان کا زیور۔ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر۔ خود بھی جیو جینے دو سبھی کو، خود بھی جیو جینے دو سبھی کو، ایزا نہ پہنچاؤ خود سے کسی کو، ایزا نہ پہنچاؤ خود سے کسی کو، ایزا نہ پہنچاؤ خود سے کسی کو۔ اسلام کا یہی درس منور، اسلام کا یہی درس منور۔ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر۔ صدیق و فاروق و عثمان و حیدر، صدیق و فاروق و عثمان و حیدر، اصحاب و ازواج و شبیر و شبر، اصحاب و ازواج و شبیر و شبر۔ ان سب کا، ان سب کا ہم سب پر، ان سب کا احسان ہے ہم سب کے اوپر، ان سب کا احسان ہے ہم سب کے اوپر۔ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر۔ بغدادی میں خانہ چلتا رہے گا، بغدادی بغدادی میں خانہ چلتا رہے گا، اجمیری پیالہ چھلکتا رہے گا، اجمیری پیالہ چھلکتا رہے گا۔ مدنی میاں دیں گے اشرفی ساگر، مدنی میاں دیں گے اشرفی ساگر۔ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر۔ میزاں پہ آقا ہم کو بچانا، میزاں پہ آقا ہم کو
کو بچانا، دامن میں اپنے ہم کو چھپانا، دامن میں اپنے ہم کو چھپانا۔ اتنا کرم یا شفیع محشر، اتنا کرم یا شفیع محشر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر۔ راہ خدا میں گھر کو لوٹائے، راہ خدا میں گھر کو لوٹائے، دین نبی پہ سر کو کٹائے، دین نبی پہ سر کو کٹائے۔ عقبہ کی دولت لوٹے ہیں بھر بھر، عقبہ کی دولت لوٹے ہیں بھر بھر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر۔ نظمی کو آقا سے ملا ہے، نظمی کو آقا سے فیض ملا ہے، حمزہ کو آقا سے فیض ملا ہے، اور حسنینی جامس نے پیا ہے۔ نظمی غلام غلامان حیدر، نظمی غلام غلامان حیدر، حمزہ غلام غلامان حیدر۔ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر۔